الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. صدق الله مولانا العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رسول الله. آج کو میرے ابو جی نے آنا تھا لیکن ان کی وہ تیار بھی تھے آنے کے لیے لیکن ان کی صحت اچانک خراب ہوگی تو انہوں نے مجھے بھیجا ہے. تو ان دنوں میں حضور کے میلاد کے ایام ہیں تو سمجھتا ہوں کہ حضور کی شان بھی لوگوں کو پتہ ہونی چاہیے. کہ یہ جو تنکا ہے یہ اس میں اشارہ بعید کے لیے ہے. اور کن کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے؟ رسولوں. وہ جو جماعت ہے رسولوں کی. یہ رسول جو ہے یہ مشار علیہ ہے اور اللہ مشیر ہے اور حضور مشار لہو ہے. کہ جو مشار علیہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ جس کی طرف اشارہ کیا جائے. اس میں اشارہ وہ ہے کہ جو استعمال کیا جائے اشارہ دینے کے لیے. مشار لہو ہے کہ جس کو اشارہ دکھایا جائے. مشیر وہ ہوتا ہے کہ جو اشارہ دیتا ہے. تو اللہ اشارہ دے رہا ہے رسول کی طرف حضور کو. تو مانا اللہ کو بھی نظر ہے حضور کو بھی نظر ہے. نظر آ رہے ہیں. کمپلیٹ ہونے کے لیے نظر بھی آنا ضروری ہے. تو ادھر الف لام لگا ہے رسولوں کے سامنے. یہ الف لام استدراکی لگا ہے کہ وہ جماعت سارے رسولوں کی ہے. سبحان اللہ. فضلنا بعضهم على بعض. سبحان اللہ. ان میں سے بعض کو بعض کے اوپر ہم نے فضیلت دی ہے. ہمارا رسولوں میں بھی اپنے اپنے درجے رکھتے ہیں سارے. تو رسول کے معنی میں سارے برابر ہیں. کلی متواتی اس کو منطق میں کہتے ہیں. سارے برابر. لیکن پھر جب جو جو فصلیں لگتی جاتی ہیں تو پھر وہ کلی مشکک بن جاتی ہے. کہ ساروں کے اس کو ڈیفرنشا کہتے ہیں انگریزی میں. کہ ساروں کا اپنا اپنا درجہ بن جاتا ہے. تو رسولوں میں بھی اپنا اپنا درجہ سارے رکھتے ہیں. آتا ہے کہ بعض اسی آدمی آتا ہے کہ بعض کے ساتھ اللہ بات کرتا ہے اور بعض کو درجات میں بلند کرتا ہے. تو ادھر مفسرین کا قول ہے ادھر کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ باتیں کرتے ہیں اللہ. ادھر سے مراد حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے. لیکن جو محققین ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ غلط ہے. یہ کیسا جملہ بندہ سوچتا ہے یہ کیسا جملہ ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کانوں سے باتیں سن کے بات کی ہے لیکن حضور نے دیکھ کے بات کی. جس نے کانوں کو استعمال کر کے باتیں کی ہیں
تو پھر جس نے دیکھ کے باتیں کی ہیں پھر وہ کیوں نہیں کریں گے تو پھر سوال بندہ سوچتا ہے کہ ادھر پھر ہم کیسے دیکھیں کہ کون سب سے افضل ہے علم سے رسولوں میں سے بندہ سوچتا ہے کہ ہم اب کیسے دیکھیں کہ کون سب سے افضل ہے تو دیکھیں گے کہ ایک کو کلیم اللہ بنا دیا ایک کو خلیل اللہ بنا دیا تو اس طرح ان کا امتیاز اپنا ہو گیا تو پھر جب حضور نے کہا انا حبیب اللہ یہ دیکھیں ذرا دیکھیں ادھر کہ جو خلیل ہوتا ہے جو کلیم اللہ ہوتا ہے وہ اللہ کو خوش کرتا ہے لیکن جو حبیب اللہ ہوتا ہے اس کو اللہ خوش کرتا ہے دیکھیں نا کہ حبیب جو ہوتا ہے بندے اس کو خوش جو بندے کا حبیب ہوتا ہے اس کو بندہ خوش کرنے کی کوشش کرتا ہے تو باقی انبیاء اللہ کو خوش کرتے ہیں لیکن اللہ حضور کو خوش کرتے ہیں تو یہ حضور کا اب امتیاز ہو گیا باقی انبیاء علیہ السلام سے تو رسول کے معنی سے برابر ہے مشکک بن جاتی ہے تو پھر دیکھیں جب حضور کے ایسی فصل لگی کہ کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں حبیب اللہ ہوں انا حبیب اللہ کوئی نہیں یہ کہہ سکتا صرف حضور کے کئی فضائل ہیں جو حضور کے ایسے ہیں کہ کوئی بھی نہیں اس طرح کہہ سکتا اور جو حضور کو جو وجہ دلیل بنتی ہے کہ حضور باقی انبیاء علیہ السلام سے افضل ہے سبحان اللہ یہ بھی ایک ایسی بات ہے ایک اور کہ وہ اللہ کی قبلہ ہے اللہ کی قبلہ ہے بندہ سوچتا ہے یہ کیسے بات کر گیا یہ کیسی بات کر گیا یہ تو اگر میں خود اپنی طرف سے بات کرتا ڈر لگتا ہے لیکن تفسیر روح المعانی میں لکھا ہوا ہے اس آیت کے تحت وہ لکھتے ہیں کہ کوئی کسی کا کوئی نہ کوئی قبلہ ہوتا ہے وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّهَا کہ کسی کا ساروں کا کوئی نہ کوئی قبلہ ہے تو پھر قبلے کا معنی دیکھنا پڑے گا کہ قبلے کا معنی پہلے کیا ہے قبلے کا معنی ہے کہ مرکز توجہ تو ادھر مرکز توجہ قبلے کا معنی ہے تو انہوں نے لکھا ہے کہ اس کل میں اللہ بھی شامل ہے اللہ بھی شامل ہے اس میں تو اللہ کا قبلہ حضور ہے تو اس طرح بھی وہ سب سے افضل یہ ان کی دلیل ہے کہ وہ اللہ کے قبلہ ہیں اور حبیب بھی ہیں اور پھر قرآن سے دیکھیں گے کہ قرآن میں آتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ جب کل کائنات کے لیے رحمت بن کے آئے عالمین کے لیے رحمت بن کے آئے تو جو رحمت ہوتی ہے جس کے لیے رحمت بن کے آتا ہے اسے افضل ہوتا ہے اس طرح بھی وہ افضل ہے تو پھر ایک اور انداز سے بھی دیکھتے ہیں کہ قرآن میں ہے وَكُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ کہ تم سب سے بہترین امت ہو خیر اس میں تفضیل کا سیگا ہے اس میں تفضیل کا معنی ہے کہ کمپیریسن ہولڈ کیا جائے کمپیریسن ہولڈ کیا جائے کہ جس طرح فقہا کے نزدیک اللہ اکبر کے ترجمے کے بارے میں بحث ہے کہ اللہ اکبر کا بہت لوگ ترجمہ کرتے ہیں اللہ سب سے بڑا ہے یہ غلط ترجمہ ہے کہ اس میں کوئی اسم تفضیل نہیں ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے اس کا معنی اسم تفضیل ہے کمپیریسن ہے لیکن یہ غلط ہے اس میں کوئی اسم تفضیل نہیں ہے اللہ اکبر میں کوئی کمپیریسن نہیں ہوتا ادھر کہ اللہ سب سے بڑا یہ غلط ہے اللہ بہت بڑا ہے اس کا یہ ترجمہ ہے کہ کوئی اس میں اسم تفضیل نہیں ہے اس کا اسم تفضیل کا معنی یہ ہے تو انہوں نے
یہ اللہ اکبر کی بحث میں بھی یہ بھی لکھا ہے کہ اس میں حسر القصر بھی آتی ہے لأن تعریف الخبر يقتدي حسره في المبتدا سبحان اللہ سبحان اللہ یہ معرفہ ہے اس کی وجہ سے اس کی مبتدا میں حسر القصر پیدا ہوتی ہے حسر بلاغت قصر نابیوں کے نزدیک تو جب مسند اور مسند ہے دونوں معرفہ پھر حسر القصر بھی بنتی ہے سبحان اللہ یہ بھی ایک بحث ہے لیکن وہ کافی لمبی ہے لیکن یہ آپ کو یاد ہونا چاہیے یہ بھی ساتھ یاد رکھ لیں کہ اللہ اکبر کا جو بہت لوگ کرتے ہیں ترجمہ کہ اللہ سب سے بڑا یہ غلط ہے کہ اس میں کوئی اس میں تفضیل نہیں ہے تو اس کا ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے اللہ ہی بڑا ہے اور اللہ بہت بڑا ہے یہ اس کا ترجمہ تو انہیں دیکھیں گے کہ جو جماعت ہوتی ہے اگر وہ سب سے افضل ہے تو اس کا لیڈر جو ہے وہ بھی سب سے افضل ہوگا یہ دیکھیں اصول ہے کہ جو جماعت ہوتی ہے جس کو فالو کرتی ہے اس کے لیڈر کی وجہ سے افضل ہوتا ہے تو جو جماعت سب سے افضل ہے ہماری امت جو ہے یہ سب سے افضل ہے تو پھر جو ہمارا لیڈر ہے پھر وہ سب سے افضل ہی ہوگا نا لیڈروں میں سے کہ یہ عقل ہی نہیں قبول کرتی کہ سب سے اونچے درجے والی جماعت ہو لیکن کم درجے والا لیڈر ہو یہ تو عقل ہی نہیں قبول کرتی تو اس کا معنی نکلتا ہے کہ جس طرح ہم امت جو ہے وہ سب سے افضل ہے اس کا لیڈر جو ہے وہ بھی سب سے افضل ہے اور اسی کے تحت اس مولانا صاحب پانی پتی تفسیر مزری جلد نمبر 2 صفحہ 120 اور صفحہ 121 پر لکھتے ہیں کہ جو ہماری امت کے رجال ہیں وہ باقی امتوں کے رجال سے بہتر ہیں لوگوں کو اللہ کی طرف اٹریکٹ کرنے میں اور پھر لکھا ہے پیج 121 پر جلد نمبر 2 کے ما بلغ احد من الامه بالسابقه يا الله درجه الاولياء الا بتوسط روح يا رسول الله يا علي پیر مفکر صاحب زندہ باد کہ ما بلغ احد من الامه بالسابقه يا الله درجه الاولياء الا بتوسط روح علي عليه السلام کہ سابقہ امتوں میں بھی کوئی ولی نہیں بنا کہ جس کو علی نے ولی نہیں بنا واہ واہ اس کے بعد کیا کہنے جو آنا اہل بیت ترتیب سے ان کو یہ رول ملا حسن عسکری تاکہ ختم ہوا آنا اہل بیت پھر اس کے بعد حضور غوث پاک سبحان اللہ وہ ہوا الا ذلک المنصب الى یوم القیامه کیا کہنے وہ ہوا الا ذلک المنصب الى یوم القیامه کہ وہ اسی رول پر رہیں گے قیامت والے دن تک اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ پہلوں کا سورج طلوع بھی ہوا اور غروب بھی ہوا لیکن جو میرا ہے وہ طلوع ہوا لیکن کبھی غروب نہیں ہوا نہ چاہتے وہ میرا کبھی غروب نہیں ہوگا تو اس آیت سے بھی ثابت ہوتا ہے حضور کی افضلیت کہ اب دیکھیں حبیب اللہ ہے اللہ کے قبلہ ہیں عالمین کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں پھر جو ان کی امت ہے وہ پہلی امتوں سے سب سے افضل ہے ساری امتوں سے سب سے افضل ہے تو پھر جو امت ہے وہ اپنے لیڈر کی وجہ سے افضل ہے تو لیڈر جو ہے جو جماعت ہے وہ سب سے افضل ہے مانا ہے اصولی طور پر لیڈر کوئی افضل باقی لیڈروں میں سے جو لیڈر ہے افضل جماعت کا اسی کوئی افضل ہونا چاہیے تو اس اعتبار سے بھی افضل ہے لیکن جب پہلوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ افضل ہے امام فخر الدین رازی لکھتے ہیں کہ اجماع الامہ الا انا بعد الانبیاء افضل من البعض کہ اس پر اجماع امت ہے کہ بعض انبیاء بعض سے افضل ہیں
ولا ان محمد صلى الله عليه وسلم افضل من الكل. سبحان الله سبحان الله. اس پر اجماع امت ہے کہ بعض نبی بعض انبیاء بعض سے افضل ہیں اور اس پر بھی اجماع ہے کہ نبی پاک سارے انبیاء سے افضل ہیں. سبحان الله. امام فخر الدین رازی نے یہ لکھا ہے. تو یہ حضور کی افضلیت کی دلیل ہے. اور یہ پھر جو بعض لوگ کہتے ہیں کہ قل انما بشر مثلکم قل انما بشر مثلکم یہ کہتے ہیں کہ حضور نے یہ حضور ہمارے جیسے بشر ہیں معاذ اللہ یہ کہتے ہیں لیکن یہ حصہ ہی پڑھتے ہیں جو بعد میں آتا ہے وہ نہیں پڑھتے ہیں. انہوں نے تو پوری چیز کا ایک حصہ لے لیا ہے باقی نہیں پڑھا کہ بعد میں آتا ہے یوہا الیہ کہ جس پر وحی نازل ہوتی ہے. دیکھیں بشر یہ وہی کلی متواتی اور کلی مشکک کے قائد ادھر ہے کہ بشر کے طور پر سارے کلی متواتی ہیں لیکن جب یہ فصل لائق ہوگی کہ جس پر وحی نازل ہوتی ہے تو وحی نازل صرف انبیاء علیہ السلام پر ہوتی ہے. تو یہ جب فصل لائق ہوگی مانا یہ کلی متواتی نہیں رہا یہ کلی مشکک ہے. تو پھر یہ امتیاز یہ پھر عام بشر نہیں کہہ سکتا کہ حضور ہمارے جیسے بشر ہیں معاذ اللہ کہ حضور کی جو بشریت ہے وہ بھی اپنے درجے کی ہے. تو پھر دیکھیں گے کہ باقی رسولوں پر بھی وحی نازل ہوتی ہے لیکن اس میں بھی ایک فصل لگی ہے کہ ان کے کانوں پر نازل ہوئی ہے اور حضور کے دل پر نازل ہوئی ہے. اس اعتبار سے بھی حضور افضل ہیں کہ باقی ساروں کے کانوں پر نازل ہوئی لیکن حضور کے دل پر نازل ہوئی. تو اب اس آیت سے کوئی نہیں کہہ سکتا کہ حضور معاذ اللہ ہمارے جیسے بشر ہیں. معاذ اللہ حضور کی جو بشریت ہے وہ بھی اپنے درجے کی ہے. یہ بھی دیکھیں مثلکم مثل جو ہوتی ہے وہ غیر شے ہوتی ہے. دیکھیں نا ایک یہ ٹیبل ہے ایک دوسرا ٹیبل ہو کہہ کہ یہ ٹیبل اس کی مثال ہے لیکن یہ قد یہ ہائٹ میں ڈفرینٹ ہو سکتی ہے وتھ میں ڈفرینٹ ہو سکتی ہے اصل میں یہ مختلف ہو سکتی ہیں مٹیریل ڈفرینٹ بنا مٹیریل جو ہے اسے ڈفرینٹ بنا ہو تو وہ غیر شے ہے. مانا اس اعتبار سے بھی وہ برابر نہیں ہے کہ بشر ہوں لیکن میرا جو بشر ہے وہ مختلف ہے تمہارا اور ہے کہ جو مثل ہوتی ہے وہ غیر شے ہوتی ہے. تو اس اعتبار سے بھی کوئی نہیں کہہ سکتا کہ حضور معاذ اللہ ہمارے جیسے بشر ہیں. معاذ اللہ کہ جو حضور کا بشر ہونا ہے یہ تو ان کی صفات میں سے ہے جو اصل ذات ہے وہ نور ہے. پہلے نور حضور کا بنا ہے اس کے بعد حضور کو بشر بنے ہیں. بشر ہونا حضور کی صفات میں سے ہے. حضور کی صفات میں سے ہے بشر ہونا اور اصل جو ذات ہے حضور کی وہ نور ہے. تو یہ حضور کی افضلیت کی وجہ ہے اور یہ ان کے دلائل ہیں کہ اس پر اجماع امت ہے کہ حضور افضل من الکل سارا سے افضل ہے. وما علینا الا نار تکبیر اللہ اکبر رسال یا رسول اللہ حضری یا علی غوثیہ حضور مفکر اسلام پیر سید علی امام جیلانی زندہ باد. سات سلام جانِ رحمت.